मेरी छोटी बेटी तानिया जब से अपनी बड़ी बहन मारिया के घर रहने के लिए गई थी तो मारिया बहुत खुश थी। तानिया अपनी बहन का बहुत ख्याल रखती थी। वो कहती कि बाजी आप बिल्कुल फिक्र ना करें, मैं जब तक यहाँ हूँ आपको कोई काम करने नहीं दूंगी। वैसे तो वो तानिया के आने से बहुत खुश थी, मगर उसे एक बात की समझ नहीं आती थी कि रात के वक्त तानिया जब भी उसे दवाई खिलाती है तो उसकी आंख अगले रोज 2 बजे के वक्त ही क्यों खुलती है। एक रोज मारिया ने दवाई खाने का नाटक किया और आंखें बंद करके लेट गई, मगर कुछ देर बाद जब उसने तानिया के कमरे में झांका तो उसका दिमाग चकरा गया, क्योंकि तानिया तो मेरी 2 बेटियां हैं, मगर दोनों की आदात में ज़मीन और आसमान का फ़र्क है। एक बेटी मारिया रहमदिल है, हर किसी के काम आने वाली, डरपोक, डरी सहमी, बड़े छोटे की इज्जत करने वाली। क्या खूबी नहीं है मेरी बेटी मारिया में। दूसरी बेटी तानिया, नाम तो उसका तानिया है, दोस्तों से वह अपने आप को तानी कहलवाना पसंद करती है। महफिल की जान, बदतमीज़, मुंह पट। आप लोग सोच रहे होंगे कि अपनी बेटी को मैं किन अल्फाज से पुकार रही हूँ, कैसी माँ हूँ। हाँ, तानिया को मैं इन्हीं अल्फाज से पुकारूंगी, क्योंकि तानिया ने मेरी बड़ी बेटी मारिया की ज़िंदगी तबाह कर दी है। सगी बहन होते हुए भी वो अपनी बहन की दुश्मन निकली। जब दोनों छोटी थी तो काश मैं तभी पहचान लेती कि तानिया के दिल में अपनी बड़ी बहन के लिए नफरत है। बच्चों के पापा दोनों बच्चियों के लिए गुड़िया लेकर आए तो काले बालों वाली गुड़िया तानिया ने पसंद की और सफ़ेद बालों वाली गुड़िया मारिया ने। 2 दिन बाद तानिया ने जिद करना शुरू कर दी, ये कहकर के उसे सफ़ेद बालों वाली गुड़िया ही चाहिए। हम दोनों ने उसे समझाया कि खुद उसने काले बालों वाली गुड़िया पसंद की है, मगर उसने रो रो कर खूब शोर मचाया कि उसे सफ़ेद बालों वाली गुड़िया ही चाहिए। मेरी रहमदिल मारिया ने उसे सफ़ेद बालों वाली गुड़िया दे दी और काले बालों वाली खुद ले ली। 2 दिन के बाद देखा कि काले बालों वाली गुड़िया के बाल कटे हुए हैं और उसकी टांग और हाथ टूटे हुए थे और मारिया खामोशी से आंसू बहा रही थी। दूसरी तरफ तानिया आराम से अपनी गुड़िया से खेल रही थी। मेरे पूछने पर मारिया ने रोते हुए बताया कि तानिया ने उससे कहा कि मारिया बाजी, आइंदा याद रखना, अगर मैं कोई चीज़ पसंद कर लूँ तो आप मुझे खुद दे दिया करो, वरना मैं इसका भी यही हशर करूँगी जो इस गुड़िया का किया है। हर खिलौने पर तानिया सबसे पहले कब्जा कर लेती। अगर मारिया को भूख लगी होती तो भी तानिया सबसे पहले खुद खाने को मांगती और हम तानिया को छोटा समझकर उसकी हर ख्वाहिश पूरी कर देते। मारिया में सब्र बर्दाश्त नहीं थी। वो तानिया की शिकायत भी नहीं करती थी, बल्कि आंसू भरी आंखों से तानिया को छोटी बहन समझकर हर चीज़ दे देती। मारिया खामोशी से कोने में बैठ जाती थी। दोनों के एक ही तरह के लिबास आते तो वो भी तानिया मारिया को ना पहनने देती, और इत्तफाकन ऐसा भी हो जाता तो कुछ दिन बाद मारिया का लिबास जगह जगह से कटा हुआ मिलता। जब तानिया से पूछा जाता कि बेटा आपने ऐसा क्यों किया, तो वो चिल्ला कर कहती, मामा जो चीज़ मुझे पसंद हो वो कोई दूसरा नहीं ले सकता। मैं चाहती हूँ कि मैं अकलौती रहूँ, मगर मेरी ये ख्वाहिश पूरी नहीं होती। परेशान होकर मैं तानी को समझाती, मगर उसकी समझ में कोई बात ना आती थी। वक्त गुजरता रहा और मेरी दोनों बेटियां जवान हो गईं। मैं दोनों ही नहायत खूबसूरत और ज़हीन थी, मगर दोनों के मिजाज में बहुत तजाद था। घर में दौलत की फरावानी थी और बेटियां भी काबिल, तो जल्द ही दोनों के लिए रिश्ते आ गए और बाहमी रजामंदी से हमने वो रिश्ते तय कर दिए। शहजाद मेरी बड़ी बेटी मारिया के लिए और खुरम तानिया के लिए पसंद कर लिया गया। वो दोनों बहुत खुश थे और हम भी अल्लाह का शुक्र अदा कर रहे थे। शहजाद के घर वालों को शादी करने की बहुत जल्दी थी, इसलिए हमने भी बेहतर समझा और मारिया की शादी तय करके उसे रुखसत कर दिया। मारिया का ससुराल बहुत अच्छा था। वो जब भी मिलने आती खुशी और सुकून उसके चेहरे से आया होता। मैं भी खुश होती कि हर माँ की यही तमन्ना होती है कि बेटी अपने ससुराल में खुश हो। 2 महीने गुजर गए और अचानक शहजाद के मोबाइल पर रिंग कॉल्स और SMS आने लगे। कोई लड़की से ऑफिस आते और ऑफिस से निकलने के औकात पे उसका पहना गया लिबास, रंग समेत सब बताती और कहती कि वो उसे बहुत चाहती है। शहजाद ने मारिया को बताया कि पता नहीं कौन है जिसको मेरे पल पल की खबर है। शहजाद तवाब कॉल्स इग्नोर करता रहा और उसने मारिया को तवाब सूरत हाल से आगाह किया और किसी भी फौत को अहमियत ना देने को कहा। परेशानी से बचाने के लिए खुद परेशानी जाहिर ना की। और इधर मारिया की शादी के बाद तानिया बिल्कुल बदल गई थी। जो एक घर में रहते हुए अपनी बहन मारिया से बात भी नहीं करना चाहती थी, अब वो हर दूसरे दिन फ़ोन करके मारिया को अपने माँ बाप के घर बुलाने की जिद करती। मारिया अपनी सादगी की बदौलत बहन की मोहब्बत तसव्वुर करती रही और सबसे मिलने चली आती कि देर आए दुरुस्त आए। बहन की मोहब्बत तो जागी। मारिया जब भी मैके आती
سب کچھ چھوڑ کر اس کے پاس آ بیٹھتی اور ہر بات پوچھتی کہ ماریا سارا دن کیا کرتی ہے، شہزاد بھائی کیا پسند کرتے ہیں اور وہ اپنا سارا دن کیسے گزارتی ہے۔ ماریا بہن کی محبت سمجھ کر ہر بات کا جواب دیتی رہتی۔ چند دن بعد ماریا گھر نہیں آئی تو تانیہ نے فون کیا کہ ماریا اتنے دن سے کیوں نہیں آئی۔ ماریا میں نے اپنی طبیعت خراب ہونے کا بتایا، اس کو کہا کہ اگر وہ نہیں آ سکتی تو نہ آئے، میں خود اس کے گھر ملنے آ جاتی ہوں۔ تانیہ نے اپنی ماں سے ماریا کے گھر جانے کی ضد کی تھی۔ شہزاد کے گھر والے لاہور میں رہتے تھے، شہزاد جاب کی وجہ سے کراچی میں تھا۔ شہزاد کے گھر میں صرف شہزاد اور ماریا تھے۔ شہزاد کے پاس رنگ کالز کا ایک سلسلہ اب بھی جاری تھا۔ جب شہزاد آنے والا ہوتا تو ماریا کو نیند کی گولی دے دیتی، وہ سو جاتی اور تانیہ شہزاد کو کھانا دینے کے بعد لمبی لمبی باتیں کرنے بیٹھ جاتی۔ وہ پہلے بھی محفل کی جان ہوتی تھی، کوئی بھی بور ہو جائے ایسا ہو ہی نہیں سکتا تھا۔ تانیہ نے ماریا کے گھر آتے ہی کافی کام اپنے ہاتھ میں لے لیے تھے۔ ماریا اپنی خاموش طبیعت اور سادگی کی وجہ سے شہزاد کو کمپنی نہیں دے پاتی تھی جو وہ تانیہ کی سنگت میں گزار رہا تھا۔ ماریا اور تانیہ کا موازنہ کرنے لگا کہ ماریا سوبر اور تانیہ نہایت شوخ و چنچل طبیعت کی مالک ہے۔ شہزاد کا دل بھی تانیہ کی طرف کھنچنے لگا تھا۔ دوسری طرف ماریا سوچتی رہی کہ کیا وجہ ہے کہ جب بھی شہزاد کے آنے کا وقت ہوتا ہے اس کو گہری نیند آ جاتی ہے اور وہ سو جاتی ہے، اور اگلے دن دوپہر کو اس کی آنکھ کھلتی ہے۔ کیوں آخر کیوں؟ ایک دن تانیہ دودھ کے ساتھ دوائی لائی اور کہا کہ باجی یہ کھا لیں۔ میں نے گولی لے کر رکھ دی اور کہا کہ بعد میں کھا لوں گی، اور آنکھیں بند کر کے جان بوجھ کر سونے کا ناٹک کیا تاکہ تانیہ کو لگے وہ دوائی کھا کر سو چکی ہے۔ اس دن ماریا کو نیند نہ آئی، وہ آنکھیں بند کیے لیٹی رہی۔ دیکھا کہ شہزاد آیا اور کپڑے تبدیل کر کے نیچے چلا گیا، اور اس کے بعد بہت دیر تک شہزاد اور تانیہ کے ہنستے کی آواز اسے پریشان کرتی رہی۔ وہ تو اس کے بارے میں ایسا سوچ بھی نہیں سکتی تھی۔ پھر اچانک اسے لگا کہ خاموشی سی چھا گئی ہے اور اسے کوئی بھی آواز نہیں آ رہی تھی۔ وہ اٹھی اور آہستگی سے ہال کی طرف گئی۔ ہال خالی تھا مگر تانیہ کے کمرے کی لائٹ جل رہی تھی۔ وہ تانیہ کے کمرے کی طرف گئی اور کھلی کھڑکی سے اندر جھانکا تو وہ لرز کر رہ گئی۔ اے کاش اس نے تانیہ کو اپنے گھر نہ بلایا ہوتا، اور کاش اسے یہ سب کچھ کبھی نہ دیکھنا پڑتا۔ وہ ضبط کرتی اپنے آپ کو اپنے کمرے میں واپس لے آئی اور فیصلہ کیا کہ تانیہ کو فوراً واپس اپنے گھر بھجوا دے گی اور اپنا گھر بچائے گی۔ شہزاد کے آفس جانے کے بعد اس نے تانیہ سے کہا کہ اب اس کی طبیعت ٹھیک ہے، لہٰذا وہ امی کے پاس واپس چلی جائے۔ تانیہ بہت حیران ہوئی اور بولی کہ آپ کی طبیعت تو ابھی بھی اتنی ٹھیک نہیں ہے، اکیلی کس طرح رہیں گی؟ ماریا، میں نے اسے صاف بات کرنے کا فیصلہ کر لیا تھا، سو میں نے اسے کہا کہ اپنا گندا ناٹک جو مکمل کر رہی ہے ختم کرے۔ تانیہ نے بے باک لہجے میں بات کرتے ہوئے بہن سے کہا کہ اگر اسے سب کچھ معلوم ہو گیا ہے تو وہ فوراً شہزاد سے طلاق لے لے، کیونکہ شہزاد اب تانیہ کو پسند کرتا ہے۔ یہ سن کر ماریا نے تانیہ سے کہا اپنی بکواس مت کرو، وہ ہمیشہ خاموش رہی تمہاری غلط حرکتوں پر، اور اب یہ میرے شوہر کا مسئلہ ہے، میں امی کو سب بتا دوں گی۔ ماریا کا غم اور غصے سے برا حال تھا۔ باجی تم بتانے کے لائق ہوگی تب نہ۔ اور اس کے فوراً بعد تانیہ نے اپنی بہن ماریا کو فوراً سیڑھی سے دھکا دے کر گرا دیا اور کہا کہ تمہارا شوہر شہزاد سفید اور خوبصورت ہے، جبکہ میرا ہونے والا شوہر خرم شکل و صورت پہ اتنا خوبصورت نہیں ہے، اس لیے میں ہر حال میں شہزاد کو حاصل کر کے ہی رہوں گی۔ یہ کہہ کر اس کے بعد تانیہ نے اپنی بہن ماریا کو سیڑھی کی طرف دھکا دے کر گرا دیا۔ ماریا کی آنکھ 3 دن بعد کھلی تو پتہ چلا کہ وہ پچھلے 3 دن سے ہسپتال میں تھی۔ اس کی ٹانگ ٹوٹ گئی تھی اور کمر پر کافی چوٹ آئی تھی۔ اس کی ٹانگ کا آپریشن ہو چکا تھا۔ اب بھی اس کے پاس بیٹھی تھی، پریشان حال اور اداس، جن کو حالات کا علم بھی نہ تھا۔ ماریا ہوش میں آنے کے بعد تمام باتیں ماں کے گوش گزار کی۔ ماں بھی آنسو بہاتی رہی۔ شہزاد نے ماریا کو طلاق دے دی، تانیہ نے خرم سے منگنی توڑ دی اور تانیہ نے گھر سے بھاگ کر شہزاد سے شادی کر لی۔ ماریا کا یہ خبر سننا تھا کہ بے ہوش ہو گئی اور ڈاکٹر نے بتایا کہ وہ کوما میں چلی گئی ہے۔ وہ یہ سب برداشت نہ کر پائی جو اس کی بہن نے اس کے ساتھ کیا تھا۔ اس بات کو 3 سال ہو گئے ہیں۔ میں اپنی بیٹی ماریا کی دوسری شادی کر دی ہے اور اب وہ اپنے شوہر کے ساتھ بہت خوش ہے۔ تانیہ اور شہزاد کے متعلق کچھ بھی نہیں جانتی کہ وہ کہاں ہیں اور کس حال میں ہیں۔ میں ماں ہوں اور تانیہ سے خوش بھی نہیں ہوں، مگر میں اسے بد دعا نہیں دے سکتی، اس لیے کہ ایک بیٹی کو تو پہلے میں اس کی بہن نے تباہ کر دیا تھا اور دوسری بیٹی کو میں بد دعا دے کر برباد نہیں کر سکتی۔ میری سب ماؤں سے التجا ہے
کہ کبھی بھی اولاد کی ناجائز خواہشات کو پورا کرنے میں دوسری اولاد کو نظر انداز نہ کرے، کہ چھوٹے ہر چیز پر اپنا حق سمجھ کر لوٹ۔ میری تانیہ کے لیے دعا کرے کہ وہ جہاں کہیں بھی ہو، اللہ اسے نیکی کی ہدایت